Hadi Gold, an Islamic record label. گران دوستانو محفل مبارک اختتام پذیر سو غجان مبارک به دوا کی ټولو لپاره خصوصی دوا چې څومره مریدان عقیدت مندان راغلی دي د هر چا لپاره تر دوا مخته یو دو شیرونه به دی سلام ویل سی بیا به دوای او بل دلته چا ویل چې شاته سو کسان ناشته دی بابا صاحب نظر لپاره دوی پختنه کی نو هغه تاش راوړای سی عزیز خان ته نظر کړي هر چا و دی بابا صاحب چې خپل شوق باندې بابا صاحب لپاره سه نظر راوړی عزیز خان ته راوړای سی الله تعالی دې ټولو ته خیر او برکت ورکړي د درود او سلام دو شیرونه به پولاړې ویل سی بیا بابا صاحب دوا کی ماشاءالله اس مبارک محفل اور اتنے بڑے اہتمام پر اور اتنی بڑی کامیابی پر یہ جتنے ہمارے پشتون بھائی ہیں ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ایک ادنا سا اہل سنت کا خادم ہونے کی حیثیت سے کیونکہ محفل ختم ہو گئی ہے سب سے بڑی مجھے جو خوشی ہوئی ہے وہ یہ خوشی ہوئی ہے کہ آپ کے پیر صاحب کا عقیدہ بڑا زبردست ہے آپ کے پیر صاحب کا عقیدہ دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے اور ماشاءاللہ یہ نبی گل صاحب نے بھی بہت اچھی گفتگو کی اور نبی گل صاحب کے بعد جو یہ سید صاحب نے جو بات کی ہے نا یہ جہاں پر پھول پڑے ہوتے ہیں وہاں پر پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی پھول اپنی خوشبو سے ہی پہچانا جاتا ہے تو سید ہونے کا حق ادا کیا ہے میں اس موقع پر ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اور ان کا یہاں پر آنا جو ہے اس حوالے سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں قبلہ پیر صاحب کا بھی اور نبی گل خان صاحب کا بھی کہ آپ تشریف لائے ہماری رونقوں کو دوبالا کیا ہمارے عقائد اور نظریات کے حوالے سے آپ نے ہمیں جو ہے بہت ساری جو ہے نصیحتیں کی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نصیحتیں قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو فکر آخرت کی توفیق عطا فرمائے اب سلام پڑھا جائے گا انشاءاللہ ایک اعلان سماعت فور العلماء محفل کا 19 نومبر بروز جمعہ بعد نماز عشاء مرکزی جامع مسجد غوثیہ غربیہ المعروف بڑی مسجد جھیراں والی میں ایک عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ انعقاد پذیر ہے جس میں خصوصی خطاب کے لیے سرمایہ اہل سنت مجاہد اہل سنت استاذ